أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي کتاب الایمان اخلاص کی اہمیت انما الاعمال بالنیات بخاری شریف جلد 1 اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے من قال لا الہ الا اللہ مخلصا دخل الجنت الموجب الاوسط للطبرانی صفحہ نمبر 1235 جس نے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں گیا اللہ پر ایمان قل آمنت باللہ ثم استقم مسلم شریف 159 کہو میں اللہ پر ایمان لایا اور ڈٹ جاؤ احد احد ابو داؤد 1499 ایک مان سیدو اللہ اصل سردار اللہ ہے مسند احمد صفحہ نمبر 16313 اطیرت شرک ابو داؤد صفحہ نمبر 3910 بدشگونی شرک ہے انی لا اقبل حدیت مشرک جمع الزواعد 10130 صفحہ نمبر میں کسی مشرک کا ہدیہ قبول نہیں کرتا ایک اور حدیث شریف میں ہے انا لا نستعین بمشرک ابو داؤد 2732 صفحہ نمبر ہم کسی مشرک کی مدد نہیں لیتے ختم نبوت اور شان رسالت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے بعثت انا والسعت کہتینی بخاری شریف 6504 صفحہ نمبر میں اور قیامت ان دو انگلیوں کی طرح ہیں اس طرح اشارہ فرما کے ان دو انگلیوں کی طرح ہیں یعنی مجھ میں اور قیامت کے قائم ہونے میں بہت کم عرصہ ہے مسلم شریف کی ایک اور حدیث صفحہ نمبر 1147 ارسلت الی الخلق کافۃ میں تمام مخلوق کی طرف بھیجا گیا ہوں ایک ترمذی شریف کی حدیث انا سید ولد آدم یوم القیامت ولا فخرا میں قیامت کے دن اولاد آدم کا سردار ہوں گا اور میں فخر نہیں کروں گا كنت آخرهم في البعث المصنف ابن ابي شيبه صفحه نمبر 438 جلد نمبر 7 بھیجے جانے کے لحاظ سے ان سب کے بعد ہوں اول الانبیاء آدم وآخرهم محمد کتاب الاوالد للطبرانی صفحہ نمبر 39 سب سے پہلے نبی آدم ہیں اور سب سے آخری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے ترمذی شریف کی حدیث 2219 انا خاتم النبیین لا بعد لا نبی بعدی لا نبی بعدی میں آخری نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں ابن ماجہ میں ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذہبت النبوت و بقیت المشرق مبشرات نبوت چلی گئی اور سچے خواب باقی رہ گئے ترمذی شریف کی صفحہ نمبر 339 تنام عینایا ولا ینام
ولا ينام قلبی، میری آنکھیں سوتی ہیں اور میرا دل نہیں سوتا. مسلم شریف کی حدیث نمبر 415. اخذ بیدی فعرج فی السماء، میرا ہاتھ پکڑا تو مجھے لے کر آسمان کو چڑھا. جبریل نے رعیت ربی تبارک و تعالی، مسند احمد کی حدیث ہے، میں نے اپنے رب تبارک و تعالی کو دیکھا. مسند احمد صفحہ نمبر 2637. حیاتی خیر لکم، حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم، الجامع الصغیر صفحہ نمبر 3770. میری حیات بھی تمہارے لیے بہتر ہے اور میری وفات بھی تمہارے لیے بہتر ہے. نزول مسیح علیہ السلام، امام مہدی اور خروج دجال کے بارے میں مجمع زوائد کی حدیث نمبر 12543. ینزل اخی بن مریم من السماء، میرا بھائی ابن مریم آسمان سے نازل ہوگا. ان عیسی لم یمت وانہ راجع الیکم قبل یوم القیامہ، ابن جریر حدیث نمبر 5620. بے شک عیسیٰ علیہ السلام فوت نہیں ہوئے اور بے شک وہ قیامت کے دن سے پہلے پہلے تمہارے پاس واپس آنے والے ہیں. ابو داؤد شریف کی حدیث نمبر 4284. المہدی من عطرتی من ولدی فاطمہ، مہدی میری اولاد میں ہوگا فاطمہ کی اولاد میں سے. بخاری شریف کی حدیث 4402. الدجال اعور عین الیمنى، دجال دائیں آنکھ سے کانا ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین.